پاکستان تحریک انصاف کے سونامی کا رخ گجرات کی جانب ہو گیا ہے۔ مریم نواز کے تابڑ توڑ سوشل میڈیا کنونشنز کا جواب دینے کے لیے تحریک انصاف کے سوشل میڈیا کنونشنز میں بھی تیزی آ گئی ہے۔ کپتان آج گجرات میں رکنیت سازی مہم کا افتتاح کریں گے، جبکہ تانڈا، جلال پور جٹا، لالا موسا، کھاریا اور سرائے عالمگیر میں کارکنوں سے خطاب بھی کریں گے۔ عمران خان گجرات میں پارٹی عہدیداروں سے ملاقات کریں گے۔ کپتان کی گجرات آمد کے سلسلے میں تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں۔ شہر میں جگہ جگہ خیر مقدمی بینرز، پوسٹرز، سائن بورڈز آویزاں کیے گئے ہیں۔ پی ٹی آئی کے شیڈول کے مطابق عمران خان کل جہلم کا دورہ کریں گے اور رکنیت سازی مہم کا جائزہ لیں گے، جبکہ جمعرات کو گوجرانوالا میں رکنیت سازی مہم کا افتتاح کیا جائے گا۔ یہ ہے خبر کا جہاں اور آپ دیکھ رہے ہیں TNN TV۔